السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخ جیسے کئی لوگ مرنے کے بعد اپنے آرگنس وغیرہ جیسے آئیز یا پھر یہ سب میڈیکل کالج میں ڈونیٹ کر دیتے ہیں, تو ایسا کرنا کیسا ہے شیخ؟ بہن کا سوال جسم کے اعضا کو ڈونیٹ کرنے کے بارے میں ہے. اس کی کئی ایک صورتیں ہوتی ہیں, لیکن بہن نے صرف ایک صورت کے بارے میں سوال کیا ہے تو ہم اسی کے بارے میں بات کریں گے. وہ صورت یہ ہے کہ کوئی انسان اپنے مرنے سے پہلے یہ کہہ دے کہ جب میں مر جاؤں گا تو میرے جسم کا فلاں حصہ, میری آنکھ یا میرا دل یا میری کڈنی یا کوئی بھی حصہ میں فلاں ہاسپٹل میں ڈونیٹ کر رہا ہوں یا فلاں شخص کو دے رہا ہوں, تو کیا اس کا ایسا کرنا صحیح ہوگا یا نہیں؟ تو پہلی بات تو یہ ہے کہ انسان کا جسم جو ہے مکرم ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر کہا کہ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَا, ہم نے انسان کو مکرم بنایا ہے. اور مکرم بنانے کا تقاضا یہ ہے, مکرم ہونے کا تقاضا یہ ہے کہ اس کے جسم کے ساتھ کوئی چھیڑ چھاڑ نہ کیا جائے اس کے جسم کے. ہاں اگر اس کے فائدے میں ہے, اپنے فائدے میں, جیسے آپریشن وغیرہ ہوتا ہے تو یہ اس کے اپنے فائدے میں ہے, تو یہ جسم کی تکریم ہے اگر اس کا علاج کیا جا رہا ہے جسم کا تو. لیکن اگر علاج نہیں کیا جا رہا ہے تو اس کے جسم سے چھیڑ چھاڑ نہ کیا جائے, کاٹ پیٹ نہ کیا جائے. اسی لیے جنگوں وغیرہ تک میں مسلح کرنے سے منع کیا گیا ہے. کسی کو قتل کر دیا آپ نے جنگ میں, حالت جنگ میں دشمن کو اگر آپ نے قتل کر دیا تو اس کا مسلح کرنا یہ منع ہے. مسلح مطلب اس کے اعضا کو ٹکڑے ٹکڑے کر دینا. تو یہ اسی لیے ہے کہ انسان کو اللہ رب العالمین نے مکرم بنایا ہے بغیر کسی فائدہ کے, اس کے جسم کے ساتھ چھیڑ چھاڑ نہ کیا جائے. تو یہ پہلی بات. دوسری بات یہ ہے اگر انسانی جسم کو ڈونیٹ کرنے سے, اس کا عطیہ دینے سے کسی کی جان بچ رہی ہے یا کسی کا بہت بڑا فائدہ ہونے والا ہے تو علماء نے اسے جائز قرار دیا ہے. اس کی وجہ یہ بتائی ہے کہ زندہ انسان کی جان کی مصلحت یہ مردہ انسان کے جسم سے بڑی ہے. اور جب دو مصلحتیں اکٹھا ہوتی ہیں, ہماری شریعت میں قاعدہ ہے کہ اگر دو مصلحتیں اکٹھا ہو جائیں تو جو بڑی مصلحت ہے اس کو مقدم کیا جائے گا, پہلے بڑی مصلحت کو حاصل کیا جائے گا. تو کسی زندہ انسان کی جان کو بچانا یہ کسی مردہ انسان کے جسم کا احترام کرنے سے بڑا ہے. تو اگر اس کے اعضا ڈونیٹ کرنے سے کسی کی جان بچ رہی ہے, کوئی اندھا ہے اس کو آنکھ مل جا رہی ہے, کوئی بہت سخت بیمار ہے کڈنی لگانے سے اس کی صحت صحیح ہو جا رہی ہے, تو ایسی صورت میں جائز ہے, انشاءاللہ اس میں کوئی اشکال نہیں ہے. لیکن جب بڑی مصلحت ہو تب, اور ڈاکٹروں کی ٹیم نے بتا دیا ہو کہ ہاں آپ کا جسم اس قابل ہے کہ آپ ڈونیٹ کر سکتے ہو دوسروں کو,